Me que una sola tamalíe, میں دساں کدے کلو پوچھنا ہے جڑے تے یقین ہو جائے کی آدم تو پوچھ گن جو اول رسول ہے آدم تو پوچھ گن جو اول رسول ہے جس دے صدقے ہوئی توبہ قبول ہے جس دے صدقے ہوئی توبہ قبول ہے ایک ہے محمد دوجی او دی دی ہے ایک ہے محمد دوجی او دی دی ہے قسم خدا کی کوئی مثل بوترا اب نہیں